Lanjut.
Yeah.
Rupa Deepam, Bhoy.
Thank you.
شجرا دارانا كي شام سندر سيام دي سبھی قاسی کرے ہوئے ہیں شیو اللہ دھی سے کی اپنے اپنے گردیو کی جائے ہو دیکھو سب تے کربد نویدن ہے سب بزرگیں اور میں تو بچہ ہوں بالک ہوں چکر کہا ہے گرراج جی کو تھوڑو سنموں کی کیرتنیا جی کی آگیا ہے کہ وہ جو کیرتن جو مہا سامنے تھے وہ دیکھ لیں گے بھئی چیزیں میں بول رہے ہیں وہاں میں پہلو کیرتن ہے بڑے ان کو آگے لے سب بڑے ہی ہیں ہم تو چھوٹے ہیں پر ہمیں گرراج جی کے درسن ہے تیرے یہ کیرتنیا جی کی آگیا ہے ہمارے بیچ میں کوئی نہیں آوے بنتی کر گی کھیلن کو دوڑی اکلانی قائم سارنگ میں سارنگ گائے آئی نا گئیا ہے گئیا ان کی تو بھومی ہیں گرو کھیلن کو دوڑی Yeah.
बहु ने सुनी कहानी Yeah.
वहां पहुंचो कक्ष में, आप कक्ष में जाओ। अब यहाँ रो बुलाओ ना, यहाँ सब करना उन्होंने, इनको कहो सब सामग्री लगवाओ सबको। I don't know.
كريم رام